अस्सलाम वालेकुम। लास्ट स्टोरी में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि वो जो हिंदू काला आलिम था उसने आसिफ को बोला था कि कच्चे मिट्टी के दिए और उनको जलाने के लिए कुत्ते या खंजीर की चर्बी लानी है। तो अगर आपने इस स्टोरी का अभी तक फर्स्ट पार्ट नहीं सुना तो अभी जाके पहले उसे सुन लीजिए। तो चलिए फिर आगे की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। मुझे मुसलसल एक ही ख्याल आ रहा था कि अगर किसी ने मुझे ऐसा करते हुए देख लिया तो मैं अपने खानदान समेत किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहूंगा। रात को मेरी फौजिया से भी बात हुई, लेकिन मैं उसको भी ये बात बताने की बिल्कुल जुर्रत ना कर सका। अगले दिन जब जमादार आया तो मैं उसका मुंतजर तो वैसे ही बैठा था। मैं उसके पास गया और सबसे पहले मैंने उसको काफी सारे पैसे दिखाए। वो हैरान हो गया और फिर बोला, बाबूजी आपको क्या चाहिए, आप मुझे बताएं। मैंने कहा, मुझे नहीं, मेरे एक दोस्त को जरूरत है। अगर तुमने मेरा काम कर दिया तो मैं इतने पैसे तुम्हें और दूंगा। फिर मैंने उसे अपना काम बताया और उसको कहा कि एक सुनसान जगह पर उसे लाकर मुझे बता दे। अगले दिन जब मैं मुकर्ररा जगह पर पहुंचा तो वो वहां एक सेहतमंद कुत्ते के साथ मौजूद था। मैंने उसे भेज दिया और कुत्ते को लेकर करीब ही दरख्तों के एक झुंड में आ गया। कुत्ते को मैंने इस अंदाज में बांध दिया कि उसकी टांगे और उसका मुंह उसको बिल्कुल बेबस कर दें। तकबीर पढ़कर चर्बी निकालने तक मुझे कोई मुश्किल तो नहीं हुई, मगर अब मुझे खुद से नफरत सी हो गई थी। मैं इस काम से फारिग होकर बाबा के पास पहुंचा। वो मुझे देखते ही खुश हो गया और मैंने वो चीजें उसके सामने रख दी। फिर उस बाबा ने मुझे कहा कि मुझे अंदाजा है ये सब करने में तुम्हें कितनी तकलीफ हो रही है। बस मेरे 2 और काम करने हैं तुम्हें, फिर मैं तुम्हें दुनिया का अमीर तरीन इंसान बना दूंगा। सिर्फ 2 और काम रह गए हैं। मैं बहुत घबरा गया। मैंने कहा, वो क्या हैं? वो बोला, देखो अगर तुम हमारा ये काम कर दोगे तो हम तुम्हें वो कुछ दे देंगे जो तुमने ख्वाब में भी कभी नहीं सोचा होगा। हम चंद ही दिन में तुम्हें तुम्हारे ऑफिस की सबसे ऊंची कुर्सी पर बिठा देंगे। इस शहर में जिस जगह बोलोगे वहां बेहतरीन घर बनवा देंगे। तुम्हारी तमाम ख्वाहिशात पूरी कर देंगे। अगर तुम्हें हमारी बात पर शक है तो हम पहले ही तुम्हें ये सब कुछ देने को तैयार हैं। इसके बाद तुम हमारा काम कर देना। हम खुद तुमसे ये सब काम करवाने के लिए बहुत मजबूर हैं कि तुम वाहिद शख्स हो जो ये काम कर सकते हो और कोई भी नहीं है इस दुनिया में जो हमारे ये काम कर सके। मुझे 100% यकीन था कि जो कुछ मुझे देने की बात वो कर रहा है वो उसे पूरा करने की भी सलाहियत रखता है, मगर वो जो काम मुझे करने के लिए बोल रहा था वो मेरी तबीयत से बिल्कुल बाहर थे। मैं बुरे तरीके से उसके जाल में फंस चुका था। मैंने मुर्दा लहजे में कहा, ठीक है, अब दूसरा काम बताएं। वो बोला, दूसरा काम ये है कि जब किसी नौजवान कवारी लड़की की लाश को दफनाया जाए तो तुमने उसी रात को उसकी कब्र खोलकर उसके कानों और नाक में मौजूद रुई जो होती है उसको निकाल कर लाओगे और उससे चिरागों की बत्तियां बनाऊंगा मैं। उसकी ये बात सुनकर मेरे पूरे जिस्म पर पसीना बहना शुरू हो गया। मेरी सोचने समझने की तमाम सलाहियतें खत्म हो चुकी थी। मेरा दिल इतनी जोर से धड़कने लगा जैसे एक अभी बाहर आ जाएगा। मेरी आंखों के सामने फौजिया का अक्स घूम रहा था। वो मुझे मिल तो रही थी, लेकिन उसकी कीमत मेरी तवक्को से कहीं ज्यादा लगाई जा रही थी। मेरे अपने अंदर जंग छिड़ चुकी थी उस वक्त। एक तरफ मेरा दिल चाह रहा था कि लानत भेजो यार ऐसी मोहब्बत के खेल पर और अपना ईमान बचाकर यहाँ से भाग जाओ, मगर दूसरे ही लम्हे अंदर से आवाज आती है कि इस दुनिया में ना जाने क्या कुछ नहीं हो रहा है। अगर मैं अपनी मोहब्बत को पाने के लिए अगर इतना कुछ कर भी दूंगा तो कौन सा कयामत आ जाएगी। मैं इन्हीं सोचों के साथ घर में वापस आ गया। मुझे अब तो ऐसा लग रहा था जैसे मैं बिल्कुल पागल हो जाऊंगा। मैं तो अंधेरे से ही खौफ खाता था। ऐसे में किसी कब्र को खोलने का तसव्वुर मेरे लिए इतना खौफनाक था कि मैं बता नहीं सकता। अगले 2 दिन इसी कैफियत में गुजर गए मेरे। इस दौरान लगातार मेरे कान मस्जिद के लाउड स्पीकर की तरफ लगे रहे, मगर इस दौरान सिवाय एक बुजुर्ग शख्स के किसी का इंतकाल नहीं हुआ था। इसी तरह कई दिन गुजर गए। फिर एक रात को जब मैं सोया हुआ था
تو وہ خبیث بابا میرے خواب میں آ گیا۔ وہ بولا، ایسے کسی نوجوان لڑکی کی موت کا انتظار کرتے ہوئے تو تمہیں کئی سال گزر جائیں گے۔ تم خود ہمت کر کے کسی لڑکی کی جان کیوں نہیں لے لیتے، یا پھر ہسپتال کی ایمرجنسی میں چلے جاؤ، امید ہے وہاں تمہارا کام بن جائے گا۔ اس کی آواز صاف واضح اور غصے والی تھی۔ میں ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا۔ اگلے دن فوراً ہی میں ہاسپٹل پہنچ گیا۔ وہاں کسی نوجوان لڑکی کی لاش آئی ہوئی تھی جو کہ پوسٹ مارٹم کے لیے لائی گئی تھی شاید۔ کام مکمل ہونے کے بعد جب اس کے لواحقین اس کو گھر لے جانے کے لیے جا رہے تھے تو میں بھی اپنی بائک پر ان کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ ان کا گھر دیکھ لیا تھا میں نے، اور وہ قبرستان بھی دیکھ لیا تھا۔ میں اس کے جنازے میں بھی شامل ہوا تھا یہاں تک کہ، اور اب میں آدھی رات کے وقت اس کی قبر کے پاس کھڑا خوف سے کانپ رہا تھا۔ میں اپنے ساتھ بیلچہ بھی لے کر آیا تھا۔ ایک سکتے والی کیفیت میں نے اس کی قبر سے ساری مٹی نکالی اور وہ لکڑی کے پٹھے بھی اٹھا دیے۔ لکڑی کے پٹھے اٹھاتے ہی فضا میں کافور کی خوشبو پھیل گئی تھی۔ جب میں نے اس لڑکی کا کفن کھولا تو مجھے ایسا لگا جیسے لاش مجھے ہی گھور رہی ہے، مگر میں ڈر کے مارے جیسے ہی باہر نکلا تو میرا پاؤں پھسل گیا اور میں لاش کے اوپر جا گرا۔ خوف سے میری ہچکیاں بند گئیں۔ جیسے تیسے میں باہر آیا اور ٹارچ کی روشنی اس کے منہ کی طرف کر کے اس کے کانوں اور اس کے منہ میں جو روئی لگی ہوئی تھی وہ کھینچ کر باہر نکال لی۔ منہ والی روئی تھوڑی سی لیسدار اور رطوبت سے بھری ہوئی تھی۔ وہ میری انگلیوں سے لگ گئی۔ مجھے ایک عجیب سی جھرجھری سی آ گئی۔ میں نے جلدی سے روئی اپنے پاس محفوظ کر لی اور وہاں سے فوراً بھاگا۔ اس وقت مجھ میں اتنی بھی ہمت نہ تھی کہ میں اس معصوم لڑکی کی قبر کو فوراً بند بھی کر دیتا۔ گھر پہنچنے تک مجھے شدید بخار ہو گیا تھا اور صبح تک مجھے بار بار بے ہوشی کے دورے پڑنے لگ گئے تھے۔ میرے گھر والوں کو ایک ٹینشن سی ہونے لگی۔ میرے ابو فوراً مجھے ہاسپٹل لے کر چلے گئے۔ کئی قسم کی بوتلیں اور انجیکشن لگنے کے بعد بہرحال میری طبیعت سنبھل گئی تھی تو میں رات کو واپس گھر آ گیا۔ اگلے پورے دن میں نے گھر میں آرام کرنے کے بعد شام کو بابا کے پاس چلا گیا۔ بابا مجھے دیکھ کر انتہائی جذباتی ہو گیا۔ شام کا وقت تھا، سورج کی کرنیں بابا کے منہ پر پڑ رہی تھی اور اس کا چہرہ کسی دہکتے ہوئے شعلے کی طرح لگ رہا تھا اس وقت۔ اس نے مجھے کہا، بالک، ہم نے تمہیں اپنا پتر مان لیا ہے۔ اب تمہیں اس دنیا کا میں امیر ترین شخص بنا دوں گا۔ لوگ تمہاری جیسی زندگی کی تمنا کریں گے۔ تم جس ناری کی طرف دیکھو گے وہ تمہارے قدموں میں آ بیٹھے گی۔ بس یوں سمجھو کہ ہم نے تمہارے لیے جنت اور حوروں کا یہی بندوبست کر دیا ہے۔ اس نے تکبیر انداز میں کہا تھا جیسے پوری کائنات اور پورا نظام اس کے ایک ہی اشارے کا محتاج ہو۔ میں نے کہا، وہ سب تو ٹھیک ہے، مگر اس روئی سے آپ کو کیا حاصل ہوگا؟ وہ بولا، ہم نے تمہیں اپنا پتر مان لیا ہے، اس لیے میں تمہیں بتانے میں کوئی حرج نہیں ہے مجھے۔ ہم ساری عمر تپسیا کر کے کالے علم کے 5ویں درجے پر پہنچے ہیں۔ اس کالے علم کی تاریخ میں اس درجے پر پہنچنے والے ہم 7ویں انسان ہیں۔ اس سے آگے تک آج تک کوئی بڑھ ہی نہیں سکا۔ اب مجھے تم جو مل گئے ہو، اب میں 6 درجے کی طاقتیں بھی حاصل کرنے سے مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ بس اب تم مجھے ایک آخری چیز لا کر دے دو، اس کے بعد ساری زندگی عیش کرو، اور عیش بھی ایسے کہ پوری دنیا تمہاری جیسی زندگی پانے کی حسرت کرے گی۔ میں نے پوچھا، تیسرا کام وہ کیا ہے؟ وہ بولا، آخری کام تو سارے کاموں سے آسان ہے۔ تمہاری مقدس مذہبی کتاب کے پہلے 4 اور آخری 3 ورق چاہیے ہوں گے مجھے۔ میں نے چونک کر پوچھا، تم ان کا کیا کرو گے؟ وہ بولا، 7 جو میں چراغ جلاؤں گا ان چراغوں کے نیچے رکھنے ہیں مجھے۔ اس کی یہ بات سن کر میرے اندر جیسے کوئی چیز ٹوٹ گئی۔ میں لا حول ولا قوت پڑھتا ہوا اچھل کے کھڑا ہو گیا۔ مجھ جیسا گناہگار اور دین سے دور شخص بھی مذہبی کتاب کی حرمتی کے خیال سے بھی میرا دل دہل گیا تھا۔
میرے تو منہ سے لاہور کے الفاظ سن کر ہی بابا ایسے جھٹکے کھا کر کھڑا ہوا جیسے اس کے سامنے کوئی زہریلا سانپ نکل آیا ہو۔ وہ بولا، ہم نے تمہارے قدموں میں فوزیہ کو لا پھینکا، دنیا کی تمام آسائشیں تمہارے نام کر رہے ہیں، بدلے میں تم ہمیں دغا دینے پر تل رہے ہو۔ ہم تم سے فوزیہ سمیت ساری چیزیں چھین لیں گے۔ میں نے کہا، میرے لیے ایمان سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ ایک فوزیہ تو چھوڑو، میں 1000 ایسی لڑکیوں کے بدلے میں بھی اپنے ایمان کا سودا نہیں کروں گا۔ میں لعنت بھیجتا ہوں تم پر اور فوزیہ پر۔ میں غصے کی شدت میں آگے بڑھا اور پوری قوت سے اس کے منہ پر تھپڑ دے مارنا چاہا، مگر اس کو تھپڑ لگنے سے پہلے ہی میرا ہاتھ ہوا میں گھوم گیا۔ وہ ایک لمحہ پہلے جہاں موجود تھا اب وہ وہاں تھا ہی نہیں۔ وہ دوسری جگہ کھڑا مجھے گھور رہا تھا، اس کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ اسے اس طرح غائب ہوتا دیکھ کر میں تو فوراً خوفزدہ سا ہو گیا تھا۔ وہ بولا، میں سب کچھ تمہارا تباہ کر کے اس دنیا کے سامنے تمہیں عبرت کا نشان بنا دوں گا۔ میرے سامنے بھاگنے کے علاوہ اس وقت کوئی بھی راستہ نہیں تھا۔ مجھے قرآن مجید کی جتنی بھی آیتیں آتی تھی میں اونچی اونچی پڑھتا گیا اور بائک تک پہنچا اور آندھی طوفان کی طرح اڑتا ہوا شہر کی طرف آنے لگا۔ ابھی تھوڑا ہی دور میں گیا تھا کہ میری بائک بند ہو گئی۔ میری ہر ممکن کوشش کے باوجود دوبارہ اسٹارٹ ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ میں اسے پیدل ہی لے کر چل پڑا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا اس وقت جیسے میرے پیچھے کوئی آ رہا ہے، مگر جب میں مڑ کر دیکھتا تو کوئی بھی نظر نہیں آتا۔ کئی بار تو مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی بھی چیز ہے جو مجھے چھوتی ہوئی گزری ہے۔ خوف کے مارے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ میں اونچی اونچی آواز میں قرآن شریف کی تلاوت پڑھتا ہوا جا رہا تھا۔ آخر کار میں شہر پہنچ گیا۔ راستے میں میرے دوست کا گھر پڑتا تھا تو میں نے اس کے گھر پہ بائک کھڑی کرنے کے بعد بس میں بیٹھ کر اپنے گھر آ گیا۔ میرا گھر چند گلیاں ہی دور تھا اور رات بھی کافی گہری ہو چکی تھی۔ ابھی میں گھر کی طرف ہی جا رہا تھا کہ پورے علاقے کی بجلی بند ہو گئی۔ اندھیرا اتنا زیادہ ہو گیا تھا کہ مجھے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اچانک سے مجھے اپنے پیچھے کسی کے چلنے کی آواز آئی، جیسے کوئی عورت ہے اور وہ پازیب پہن کر میرے پیچھے آ رہی ہو۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو مجھے کچھ بھی نظر نہیں آیا۔ میں سمجھا کہ شاید میرا وہم ہے۔ اس خیال کو جھٹکتا ہوا میں پھر سے آگے چل پڑا، لیکن آواز پھر سے آنے لگی۔ میں نے پھر اپنی رفتار بڑھا دی۔ میں خوف کے مارے دوڑنے لگا۔ اپنی زندگی میں پہلی بار اتنا تیز دوڑا ہوں گا میں۔ اب مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ عورت میرے برابر میں دوڑ رہی ہے۔ میں بھاگتے ہوئے جب گردن موڑ کر اس کو دیکھا تو وہ ایک کالے رنگ کی بہت چھوٹے قد کی ایک لال سی آنکھوں والی عورت تھی۔ اس کی گردن بالکل مڑی ہوئی تھی اور لال زبان باہر کو نکل رہی تھی اور بہت تیزی سے میرے ساتھ دوڑ رہی تھی۔ میری تو ٹانگیں خوف سے کانپنے لگیں۔ میں قدم کہیں رکھ رہا تھا اور بھاگ کہیں رہا تھا۔ ایسے ہی الٹے سیدھے قدموں سے بھاگتا ہوا میں اپنی گلی تک پہنچ گیا تو میرے دل کو کچھ راحت ملی۔ ابھی میں اپنے گھر کے سامنے پہنچا ہی تھا کہ کسی نے مجھے اچانک سے زور سے دھکا دیا اور میں کلا بازیاں کھاتا ہوا دور تک جا کر گرا۔ جب میں نے نظر اٹھا کر دھکا دینے والے کی طرف دیکھا تو میری جان نکلنے والی ہو گئی۔ وہی خبیث تھوڑی سی دور کھڑا مجھے گھور رہا تھا۔ بولا، میں تمہیں آخری موقع دے رہا ہوں، اپنے کیے ہوئے وعدے کو پورا کرو ورنہ تم ساری زندگی فوزیہ کی شکل دیکھنے کو ترس جاؤ گے۔ میں تمہاری زندگی دوزخ بنا دوں گا، بالکل گندی نالی کے کیڑے جیسی۔ اس نے انتہائی سرد لہجے میں مجھے وارننگ دی تھی۔ میں نے اپنی طاقت ساری جمع کر کے اس سے کہا کہ اگر تم میری جان لے سکتے ہو تو وہ بھی لے لو، مگر تم میرا ایمان ہرگز نہیں چھین سکتے، چاہے تم کالے علم کے کتنے ہی اونچے درجے پر چلے جاؤ۔ میں تم پر اور ایسی محبت پر بھی لعنت بھیجتا ہوں جس کے لیے مجھے اپنا ایمان تک گنوانا پڑے۔ یہ وہ آخری الفاظ تھے جو کہتے ہوئے میرا ذہن اندھیرے میں ڈوب گیا اور مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ جب ہوش آیا مجھے تو پھر جسم کے مختلف حصوں سے اٹھنے والی درد کی
तेज लहरों का मुझे पता चला। मैंने कर्राते हुए आंखें खोली। एक सफेद दाढ़ी वाले फरिश्ता सूरज शख्स मेरे चेहरे पर पानी के छींटे डाल रहे थे और मेरे घर वाले गमज़दा मेरे आसपास खड़े थे। मुझे होश में आता देखकर सब खुश हो गए। तो उन बुजुर्ग ने कहा कि आप सब लोग जरा बाहर जाएं, मुझे बच्चे से अकेले में बात करनी है। जब सब लोग बाहर चले गए तो मैंने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था तो उन्होंने मुझे खामोश रहने का इशारा किया और वो बोले, तुम्हें कुछ कहने की जरूरत नहीं है, मुझे सब मालूम है बेटा कि तुम किन चक्करों में फंसकर उस खबीस के हत्थे चढ़ गए थे। तुम्हारी ईमानी जज्बात देखकर मेरी ड्यूटी लगाई गई है कि मैं तुम्हारी जान उससे छुड़वाऊं। तुम्हारी किस्मत अच्छी थी कि मैं बर वक्त पहुंच गया, वरना उस वक्त मुनकर नकीर तुम्हारा हिसाब ले चुके होते। तुम मुबारकबाद के मुस्तहक हो कि तुम उस हिंदू आलिम के लालच में नहीं आए और तुमने अपनी दुनिया और आखिरत बचा ली। मैंने उस खबीस का ऐसा बंदोबस्त कर दिया है कि वो अब तुम्हें कभी भी तंग नहीं कर सकेगा। तुम्हें अपने घर वालों को बताने की जरूरत भी नहीं है इस सब चीज के बारे में। मैंने भी उन्हें कुछ नहीं बताया। और फौजिया का ख्याल अपने ज़हन और दिमाग से निकाल दो, वो तुम्हारी किस्मत में बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं चलता हूँ, मुझे इजाजत दो। मैंने बेख्तियार पूछ लिया, आप कौन है? वो बोले, ये जानने की तुम्हें जरूरत नहीं है और मुझे बताने की इजाजत भी नहीं मिली है। उन्होंने बात खत्म करने के बाद झुककर मेरे माथे पर बोसा दिया और कमरे से बाहर चले गए। मुझ पर हैबत तारी हो गई थी। मैं समझ गया था कि वो किसी और मखलूक से ही ताल्लुक रखते हैं। कुछ देर बाद सब घर वाले अंदर आ गए। अब्बू ने कहा, तुम जख्मी कैसे हो गए थे बेटा? मैंने बात बना दी कि अब्बू, छोटा सा हादसा हो गया था, गली तक तो पहुंच गया था लेकिन अचानक फिर गिर के बेहोश हो गया। अम्मी बेख्तियार मुझे देखती जा रही थी। वो तो मेरी इतनी सी चोट पर इतना परेशान हो जाती थी, अगर आज मुझे कुछ हो जाता तो अम्मी का तो पता नहीं क्या ही हाल होता। मैंने अम्मी की गोद में सर रखा और छोटे बच्चों की तरह बिलबिला कर रोने लगा। दूसरे ही दिन फौजिया के घर वाले अचानक किसी और जगह चले गए थे। कई महीनों बाद भी उनकी कोई खबर न आई तो हमें मजबूरन शादी की तारीख को ख़त्म करना पड़ा। आज मैं अपने 4 बच्चों के साथ एक भरपूर जिंदगी गुजार रहा हूँ और फरियाल जैसी हसीन और जमील और मोहब्बत करने वाली बीवी के साथ मैं बहुत खुश हूँ और मैं खुदा का जितना शुक्र अदा करूँ उतना कम है कि अल्लाह ने मुझे और मेरे ईमान को बचा लिया। तो गाइस, ये स्टोरी यहाँ पर कंप्लीट होती है और अगर आपको स्टोरी पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप पर भी ऐसा कोई भी हकीकत पे मबनी इंटरेस्टिंग हॉरर वाकया पेश आया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए ईमेल पर राब्ता करके मुझसे अपना वाकया लाजमी शेयर करें। तो फिर मुलाकात होती है एक नई वीडियो में। तब तक अपना और अपने घर वालों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। फी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज।